السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایک وائس کے معزز سامعین، آج اس ویڈیو میں حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی ایک کرامت کا ذکر ہوگا. حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کا مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے راستے میں ابن مطیع کے پاس سے گزر ہوا. انہوں نے عرض کیا کہ ابن رسول، میرے اس کنویں میں پانی بہت کم ہے، اس میں ڈول بھرتا نہیں ہے، میری ساری تدبیریں بیکار ہو چکی ہیں، کاش آپ ہمارے لیے برکت کی دعا فرمائیں. حضرت امام نے اس کنویں کا پانی منگوایا اور آپ نے ڈول سے منہ لگا کر پانی نوش فرمایا، پھر اس ڈول میں کلی فرما دی اور حکم دیا کہ سارا پانی کنویں میں انڈیل دے. جب ڈول کا پانی کنویں میں ڈالا تو نیچے سے پانی ابل پڑا، کنویں کا پانی بہت زیادہ بڑھ گیا اور پانی پہلے سے بہت زیادہ شیریں اور لذیذ بھی ہو گیا. یہ تھی حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی کرامت. اس واقعے کو ابن سعد نے روایت کیا ہے.